كلامي بيتو عايمين يدير هرور باندي لاند مهي داي باي تاع كي عاوت مكم ماشي دير تكم غاد كي دلا اشكال هبي هل انجا شيمت كي كام غلو يو بي بولو سكي دونو هو ركيل كو دتو اي شانغل من اخلاقي خطرناك شيء تبقى خاي میں ڈائریکٹ ویڈیو میں کھا فیس بک لائیو فیس بک لائیو ملا ورا سنایا تی میں کہہ رہا ہے اے ٹی ایم مشم مشم پیشم کیمرہ ہے شاہ منظورا ساتھ ساتھ من ویڈیو شیئر ہویا ہمیں سوابیداری ناسی ہے سوابیداری نے حاصل ہوئی اکیل کو اس ڈرائیور کام چلا چاندیا سے چڑھے ہوئے مثلا میں روان تھی روڈ کالم سے کافی برا سوا گول تھا اور تقریباً زیادہ سوا گول ابھی سے بحالی سکا میں اگر جاری تو خلق بجلی والا ہم کام کو نہیں تو میرے کالم میں ہے پولا میں نواز کے بعد یہ ہیڈیک بجلی سکھا نا ضرورت کمی وجہ ہے شیرا پتکی پو دے میں جنریٹر تھی سولر سسٹم تمہیں ہوٹل والا ہے وہ ہے زیادہ من کے شروع والا ہے سولر پینل فیت تھی اسی وجہ سے بجلی سسٹم ہے مطلب کم ڈیپینڈ کو دی میرے کم الٹرنیٹ سورسز یہ تھا اگلا کام ہم کی ماں بعد میں ڈیپینڈ ملا کم کم تھے میت کی انڈسٹری نہیں تھی صرف بجلی من میں زیادہ کر کے لو ای سی کا استعمال کو جس کے متبادل چیز آسانی سے دستیاب تھی ہاں میرے سولر تکے پینل ہو سے پلانٹ نہیں
گاڑی کنا اے گاڑی اتھی دا ہے تے کسی کا لوکل مرچنڈائزر سی تھی بارے میں اے میں نو دا آ میں دا مٹھا ہے فرسٹ ٹائم دا کھا میں بڑے نہ کوئی میں گاڑی دا ہڑو نے چلے چا میں کیوں کھو جا میں دا مٹھا ہے یو میں گاڑی ڈرائیو نہیں کی ابھی فرسٹ ایکسپیرینس چھی یار میں فگاڑے چلا رہا چلو ورا تو دیکھ آئی میں روڈ سے سو ما بات کنا مطلب تار ڈامر کی لوگ تار کل بیگ ڈامر بنے ایما بعد گا اول پر فرسٹ ٹائم آو آیو گا ا تو سو گئے چھ بت کانو گاو چھ لنو او تو پلا پر گئے چھ اے پوت کی ونے دی من کو ستنی ملی ال فیش یم چر شیو میں استو نی تو میں سو جی ال فیش شی ال فیش ا تبا ہمیں سے پاٹا گا اشتو میں چلو جو بس میں کیندے پاٹا گا شنا پوپو پڑھ یار کہ میں سی پڑھ یار کہ میں کھڑا باموش ٹھیک ا کل یہ میں نہیں دیکھی ہے ہیں یہ ہلکا رنگ شیشی کلا میں کیا نگلا موبائل جمع ہوا ہے چھوڑ بھائی سنا ہے کسی تو